السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الله تبارك وتعالى ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين قابل صد احترام صدر مجلس معزز ومؤقر علماء کرام قوم و سماج کے نہایت ہی اہم شخصیات بزرگان دین ملت کے ہونہار عزیز نوجوانوں پیارے بچوں اور پردہ نشین خواتین اسلام ابھی آپ کے سامنے قرآن مجید حامیم السجدہ کی معروف و مشہور آیت میں نے تلاوت فرمائی اس آیت کے تحت مجھے جس موضوع پر لب کشانی کرنی ہے وہ ہے دعوت دین اور اس کا طریقہ کار میرے معزز بھائیوں اللہ رب العالمین نے اس آیت کے اندر ارشاد فرماتے ہوئے کہا وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ اس شخص سے بہتر اور بھلی بات کس کی ہو سکتی ہے وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتا ہے جو لوگوں کو حقیقت کی طرف بلاتا ہے جو لوگوں کو توحید کی طرف بلاتا ہے اس شخص سے بہتر بات کس کی ہو سکتی ہے وَعَمِلَ صَالِحًا اور اچھا عمل بھی انجام دیتا ہے وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ اور کہتا ہے کہ میں مسلمان ہوں میرے مسلمان ہونے میں کوئی شک نہیں کوئی شبہ نہیں حضراتِ گرامی توحید یہ اس دنیا کی سب سے بڑی حقیقت ہے اور اللہ رب العالمین کی طرف بلانا یہ اس دنیا کا سب سے بڑا کام اور سب سے عظیم کام ہے اللہ کی طرف بلانے سے بہتر اور بڑا کوئی کام ہو نہیں سکتا اللہ کی طرف بلانے سے اچھا اور درست کام کوئی ہو نہیں سکتا اس دنیا کے اندر سب سے عظیم اور سب سے اہم کام دعوت اللہ ہے اللہ رب العالمین کی طرف بلانا ہے حضرات گرامی یہ وہ رستہ ہے جو انبیاء کرام کی سنت ہے یہ وہ رستہ ہے جس پر چلنے کے لیے اللہ رب العالمین نے 1,24,000 سے بھی زائد انبیاء کرام کو بھیجا اس دنیا کے اندر محض دعوت اللہ کے لیے محض دعوت اللہ کے لیے ایک اللہ کی طرف لوگوں کو بلانے کے لیے اللہ رب العالمین نے 1,24,000 سے بھی زائد انبیاء کرام کو اس دنیا کے اندر بھیجا حضرات گرامی وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّتِ الرَّسُولَ أَنِعْبُدُ اللَّهِ وَاجْتَنِبُ الطَّاغُوتِ سارے انبیاء کرام کی زبان پر ایک ہی دعوت اور ایک ہی پکار تھی قُولُوا لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ تُفْلِعُونَ لوگوں ایک اللہ کی طرف آ جاؤ لوگوں ایک اللہ کی طرف آ جاؤ لوگوں اللہ کی طرف دوڑ جاؤ لوگوں اللہ کے ہو کر رہ جاؤ لوگوں اللہ والے بن جاؤ لوگوں اللہ سے قربت حاصل کر لو لوگوں موحد بن جاؤ لوگوں توحید کی طرف آ جاؤ تفلحون کامیاب ہو جاؤ یہ کامیابی کیسی کامیابی دنیا کی کامیابی اور آخرت کی کامیابی دعوت اللہ یہ دنیا کا سب سے عظیم کام ہونے کے ساتھ ساتھ یہ اس امت کا سب سے بڑا فرض منصبی بھی ہے اللہ رب العالمین نے اس امت کو اس کا فرض منصبی یاد دلاتے ہوئے کہا کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ تم بہترین امت ہو میرے بھائیوں اس لفظ پہ نوٹ کیجئے اللہ رب العالمین نے کہا تم بہترین امت ہو کیوں
کیوں تمہیں بہترین امت کہا جا رہا ہے؟ غور کرو، کن تم خیر امت اخرجت للناس، کیونکہ تم لوگوں کے لیے برپا کیے گئے ہو۔ تمہاری زندگی کا مقصد صرف اکیلا جینا نہیں ہے، تمہاری زندگی کا مقصد سب کو ساتھ لے کر جینا ہے، تمہاری زندگی کا مقصد صرف اپنا فائدہ نہیں ہے بلکہ تمہاری زندگی کا مقصد دوسروں کو فائدہ پہنچانا بھی ہے۔ بالفاظ دیگر کہوں، مومن جو ہوتا ہے، جو موحد ہوتا ہے، جو ایک داعی ہوتا ہے، جو اللہ کی طرف بلانے والا ہوتا ہے، وہ لوگوں سے زیادہ لیتا نہیں، وہ لوگوں کو دینے والا ہوتا ہے۔ کیونکہ یہ اس امت کی خصوصیت ہے، یہ امت محمدیہ کی خصوصیت ہے کہ خیر الناس انفعہم للناس، کہ لوگوں میں سب سے بہترین داعی اور سب سے اچھا انسان وہ ہے جو لوگوں کو فائدہ پہنچاتا ہے، لوگوں کو فائدہ پہنچاتا ہے۔ اور اس دنیا کا سب سے عظیم اور سب سے مکرم اور سب سے باعزت اور سب سے عظیم فائدہ اگر کوئی ہے تو انسانیت کو توحید کے راستے پر لانا اور جہنم سے بچانا، یہ سب سے بڑا کام ہے میرے بھائیوں، یہ سب سے بڑا کام ہے اور سب سے عظیم احسان ہے امت پر کہ اللہ رب العالمین نے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ذمہ داری دی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ ذمہ داری اس امت پر آئی دی۔ حضرات گرامی، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کے اندر فلیبلغ الشاہد منکم الغائب، اس فرمان کے مطابق کہ میری بات کو تم میں سے ہر فرد اس شخص تک پہنچائے جو غائب ہے، جو موجود نہیں ہے۔ صحابہ کرام کے درمیان پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ خطاب تھا۔ اس حدیث کی روشنی میں اہل علم نے، شارحین حدیث نے بیان فرمایا کہ اس امت کا ہر داعی، اس امت کا ہر سننے والا شخص داعی ہے۔ جس نے بھی پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کو سنا وہ داعی ہے، وہ اللہ کی طرف بلانے والا ہے، وہ اللہ کی طرف لوگوں کو بلائے، وہ اللہ رب العالمین کے وحدانیت کی طرف بلائے، وہ شرک کی مذمت کو لوگوں کے سامنے کھول کر رکھے، وہ بدعات و خرافات کو پوری طرح سے واضح کر دے، یہ ہر امت کے ہر فرد کی ذمہ داری ہے۔ حضرات گرامی، یہ وہ رستہ ہے جس پر پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے جسموں پر پتھروں کی بارشیں کھائی۔ یہ دعوت کا، دعوت اللہ کا یہ وہ راستہ ہے جس راستے پر چل کر پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے جسموں پر پتھروں کی بارشیں ہوئیں، جسم جو ہے خون سے لہو لہان ہو گیا۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ زندگی کا سب سے تاریک دن تھا، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا سب سے غمگین دن تھا جب جنگ احد میں پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہو گئے۔ جب جنگ احد کے اندر پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو چوٹیں آئیں تو مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ کی زندگی میں یہ احد کے دن جو آپ کو زخمیں لگی تھیں، جو آپ کو چوٹیں لگی تھیں، کیا اس سے بھی کوئی سخت دن اور تھا؟ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اے عائش، اے بنت الصدیق، اے صدیق کی بیٹی، میری زندگی کا سب سے تاریک دن وہ دن ہے جس دن اللہ کے لیے بلانے پر، اللہ رب العالمین کی طرف دعوت دینے پر میری امت کے لوگوں، طائف والوں نے مجھ پر پتھروں کی بارش کی تھی۔ یہ دنیا کا دستور ہے کہ جو اللہ کی طرف بلائے گا اس کو مار ضرور کھائے گا۔ یہ دنیا والے ایسے ہی ہیں، اللہ کی طرف آنا نہیں کوئی چاہتا۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لہو لہان کو، اپنے جسم سے اپنے خون مبارک کو نکال لیا اس راستے میں۔ کیا میرے بھائیوں، میں اور آپ اپنے جسموں سے پسینہ بھی بہانا نہیں چاہتے؟ حضرات گرامی، سوچنے والی بات ہے، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اس راستے میں کتنی تکلیفیں اور کتنی مصیبتیں اور کتنی پریشانیاں نہیں برداشت کی۔ ایک ایک چیزوں کو اگر میں تفصیل سے ذکر کرنا چاہوں تو وقت ناکافی ہے میرے بھائیوں۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں، انہی راستوں پر اگر چل کر آ سکو تو آ سکو۔ میرے گھر کے راستے میں کوئی کہکشاں نہیں ہے۔ انہی تکلیفوں اور مصیبتوں کے ساتھ اگر آپ دعوت اللہ کے راستے پر گامزن ہیں تو بہتر ہے، ورنہ آرام دہ یا سکون اور اطمینان کے ساتھ اگر ہم چاہیں گے کہ دعوت اللہ کا کام بعد میں کریں گے تو یہ ناممکن سی بات ہے میرے بھائیوں۔ دعوت اللہ کے راستے میں مصیبتیں، تکلیفیں، پریشانیاں سب کچھ آ سکتی ہیں۔ حضرات گرامی، دعوت اللہ کی اس اہمیت کے پیش نظر یہ کام بڑا ہی حساس کام ہے، یہ کام بڑا ہی حساس کام ہے۔ آج مجھے اور آپ کو جو کام کرنا ہے وہ دو محاذوں پر کام کرنا ہے۔ ایک پہلا محاذ یہ ہے کہ ہندوستان کی جو آبادی کا 80% یا 90% جو آبادی ہے وہ غیر مسلمین کی آبادی، اور 10% یا 15% یا 20% جو آبادی ہے وہ مسلمانوں کی آبادی۔ یہ 10% جو مسلمانوں کی آبادی ہے، اس میں بھی ایسے لوگ ہیں جو صحیح راستے پر نہیں ہیں،
جو توحید کو نہیں سمجھتے، جو اللہ کی طرف بلانے کے مطلب کو نہیں سمجھتے، جنہیں دین کا رستہ معلوم نہیں، جنہیں دعوت اللہ کا صحیح مفہوم معلوم نہیں، جنہیں دین سے کوئی تعلق نہیں، بلکہ آج کے ماحول میں لوگوں کو دیکھیں گے دین بیزارگیت بہت زیادہ آ گئی، دین سے بہت زیادہ دور۔ حضرات گرامی، ہمارے اسلاف کرام اور ہمارے بڑے علماء کرام اکثر کہا کرتے تھے کہ ان کے دور میں جو عیسائی ہے، اسی طرح سے بت پرست لوگ ہیں، وہ ہفتے میں، مہینے میں کبھی ایک بار جو ہے اپنے مندروں کا، اپنے چرچ کا جو رخ کرتے ہیں، لیکن آج ماحول ایسا ہو گیا کہ ایسا مسلمان ہو گیا ہے کہ وہ یا تو جمعہ کے دن صرف حاضر ہوگا، یا پھر جو ہے کبھی کسی میت میں مسجد کے وقت میں مسجد میں جنازے میں شریک ہوگا، یا پھر کبھی جو ہے کسی خاص مناسبت سے داخل ہوگا، یا رمضان داخل ہوگا۔ ایسی دین بیزارگی آ گئی میرے بھائیوں، ہمیں یہ اپنے بھائیوں جو 10% مسلمان ہیں ان کے اندر بھی کام کرنا ہے، اور یہ 90% جو غیر مسلم آبادی ہے ان کے اندر بھی ہمیں کام کرنا ہے۔ بالفاظ دیگر کہوں تو دو بات میں آپ کے سامنے کہنا چاہتا ہوں، ہمارے سامنے دو راستے ہیں، ایک ہے حفاظت اسلام اور ایک ہے اشاعت اسلام۔ ہمارے سامنے دعوت کے کام کرنے کے لیے دو راستے ہیں، پہلا راستہ ہے حفاظت اسلام۔ حفاظت اسلام ہم کیسے کریں گے؟ اپنوں کی اصلاح کر کے ہم دین کی حفاظت کریں گے، دین کو پوری طرح سے بچائیں گے۔ حضرات گرامی، محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کو کون نہیں جانتا، اللہ اکبر، سعودی عرب کیا، بلکہ دنیا کے کونے کونے میں ہر طرف جو ہے شرک و بدعات کی ایسی جو ہے بارشیں ہو رہی تھیں، ہر طرف لوگ جو ہے دین سے دور ہوتے جا رہے تھے، ہر طرف جو ہے لوگ اللہ کو چھوڑ کر غیروں کے سامنے اپنے سر کو جھکا رہے تھے۔ ایسے موقع پر ایک اکیلا شخص محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے اکیلا کھڑے ہو کر دعوت اللہ کے فریضے کو سنبھالا، اور رہتے اپنے زندگی میں انہوں نے وہ کام کر دیے کہ آج بھی ان کی چھوٹی سی کتاب جو ہے توحید پر، دعوت اللہ پر جو ہے بہت ہی بڑی اور اہم کتاب مانی جاتی ہے۔ حضرات گرامی، کہنا یہ ہے کہ ہم چاہے وہ اپنے حفاظت اسلام کے لیے اپنوں میں کام کر رہے ہوں، یا پھر اشاعت اسلام کے لیے غیروں میں کام کر رہے ہوں، ہمارے اندر اخلاص کی ضرورت ہے، اخلاص کے ساتھ ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ دعوت کے طریقے میں یہ سب سے پہلا طریقہ ہے کہ اپنے اندر اخلاص پیدا کریں۔ اخلاص کی پہچان کیسی ہے میرے بھائیوں؟ اخلاص کی سب سے بڑی پہچان یہ ہے کہ ہم جب کام کرنا چاہتے ہیں، ہمارے ذریعے سے وہ کام نہیں ہو پا رہا ہے، لیکن ہمارا بھائی وہ کام کر رہا ہے، تو الحمدللہ خوش ہونا چاہیے۔ آج کل دیکھیں گے میرے بھائیوں، دعوات کے اندر جو دائی کا کام کرتے ہیں ان کے اندر دیکھیں گے نااتفاقی۔ ایک دائی اگر اچھا کام کر رہا ہے تو دوسرے دائی کو تکلیف ہوتی ہے، یہ خلوص نہیں میرے بھائیوں، یہ دکھاوا ہے۔ آج کے ماحول میں دیکھیں گے ہر کوئی شخص جو ہے اپنا اسٹیج چاہتا ہے، ہر کوئی شخص جو ہے اپنا مقام چاہتا ہے، اپنا آفیشیل پیج چاہتا ہے تاکہ لوگ اسے جانیں، لوگ پہچانیں۔ حضرات گرامی، یہ اخلاص نہیں ہے۔ اخلاص اگر آپ کو اپنے اندر پیدا کرنا ہے تو حقیقی معنوں میں اللہ رب العالمین کے لیے کام کیجئے، اور اللہ رب العالمین کے لیے لوگوں کو بلائیے۔ اور یاد رکھیے میرے بھائیوں، دعوت اللہ کے لیے جو دوسرا طریقہ ہے وہ یہ کہ علم کے ذریعے سے لوگوں کو بلایا جائے۔ علم کے ذریعے سے آج موجودہ معاشرے میں ہماری نوجوان نسل جو دعوت کا کام کر رہی ہے، الحمدللہ یہ اللہ کی طرف سے نعمت ہے کہ ہمارے نوجوان نسل جو ہے دعوتی راستے پر گامزن ہیں، لیکن بہت بڑی کمی یہ ہے میرے بھائیوں، علم کی کمی ان کے اندر، علم کی کمی۔ علماء سے دور ہونا چاہتے ہیں ہمارے نوجوان، علماء سے قریب نہیں ہونا چاہتے، علماء سے کوئی تعلقات نہیں ان کا، اگر کسی کا ہے تو برائے نام مسئلے مسائل پوچھ لیا، لیکن دعوتی معاملے میں ہم علماء سے قریب نہیں ہونا چاہتے، دعوتی معاملات میں ہم علماء سے سیکھنا نہیں چاہتے، دعوتی معاملات میں ہم علماء سے جاننا نہیں چاہتے۔ یہ آج ہماری امت کا سب سے بڑا المیہ ہے۔ آج ہم لوگ جو ہر راستے میں ناکام ہو رہے ہیں، آج ہم ہر طرف جو ہے مختلف مسائل کے شکار ہو رہے ہیں، اس کا ایک بڑا ریزن یہ ہے کہ ہمارے پاس علم کی کمی ہے، ہمارے دعوات کے پاس علم کی کمی ہے۔ آج ہمیں معلوم نہیں ہوتا ہم لوگ سامنے والے کو کس چیز کی دعوت دینا چاہتے ہیں۔ اس لیے میرے بھائیوں یاد رکھے، اللہ رب العالمین نے کہا وَمَا كَانَ الْمُؤْمِنُونَ لِيَنْفِرُوا كَافَّ فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين، اللہ رب العالمین نے کیا کہا، ولينذروا قومهم اذا رجعوا، سے پہلے کہا ليتفقهوا في الدين، اپنے قوم کو ڈرانے سے پہلے اللہ رب العالمین نے آیت میں تقدیم و تاخیر دیکھی، سبحان اللہ، اللہ رب العالمین نے کیا کہا، ليتفقهوا في الدين، اس کے بعد کہا لينذروا قومهم اذا رجعوا اليهم لعلهم يحذرون، کہ اپنے قوم کے پاس بعد میں جانا، اپنے قوم کو ڈرانا بعد میں، اپنے قوم کی اصلاح بعد میں کرنا، پہلے علم حاصل کرو۔
لِيَتَفَقَّهُ فِي الدِّينِ، پہلے دین کی گہرائی حاصل کرو، پہلے دین کے بارے میں معلومات حاصل کرو، پہلے تمہیں بولنا کیا ہے وہ علم حاصل کرو، تب چل کر لوگوں کو جو ہے دین کی طرف بلانا۔ آج کل دیکھیں گے میرے بھائیوں، ہمارے نوجوان نسل جو دعوت کے راستے میں کام کر رہے ہیں، میں کہہ رہا ہوں الحمدللہ ثم الحمدللہ، ان کی ہمت شکنی نہیں کر رہا ہوں میرے بھائیوں، ان کی اصلاح کر رہا ہوں، انہیں سمجھا رہا ہوں کہ آپ دعوت کا کام ضرور کریں، لیکن اپنے ہاتھ میں علم کا علم لے کر کھڑے ہوں، اپنے ہاتھ میں علم کا علم لے کر کھڑے ہوں، علم کا جھنڈا لے کر کھڑے ہوں، تب دیکھیں آپ کی دعوت کتنی مؤثر ہوتی ہے، آپ کی دعوت کتنی جو ہے مؤثر ہو کر غیر معمولی طور پر اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کی دعوت کے اندر تاثیر دے گا۔ لہٰذا میرے بھائیوں، نوجوان نسل سے میں کہنا چاہوں گا کہ علم ضروری ہے، علم اول ہے، علم مقدم ہے، بعد میں چل کر آپ جو ہے دعوتی راستوں کو اپنائیں۔ آج دیکھیں گے میرے بھائیوں، آج ایک ڈاکٹر کے کام کے لیے ڈاکٹر کی ڈگری ضروری ہے، انجینئر بننے کے لیے اس کی ڈگری ضروری ہے، لیکن ایک دائی کو لیے جو ہے اس کے لیے کوئی جو ہے علماء کی یا پھر جو ہے علماء کے پاس جا کر علم حاصل کرنے کی وہ سمجھتا ہے مجھے کوئی ضرورت نہیں۔ غلط بات ہے میرے بھائیوں، آج کل انٹرنیٹ کا فتنہ ایسا ہے کہ ہر چیز ہم نے انٹرنیٹ پہ دیکھ لیا، مختلف علماء کا تقاریر سن لیا، دائی بن گیا میں۔ نہیں میرے بھائیوں، یہ بڑا ہی حساس راستہ ہے، یہ بڑا ہی حساس راستہ ہے، اس میں قدم پھونک پھونک کر رکھنا ہے، ایسے ہی قدم بڑھانا نہیں ہے، ورنہ کیا ہوگا، فائدے کے بجائے نقصان ہو جائے گا، فائدے کے بجائے میرے بھائیوں نقصان ہو جائے گا۔ لہٰذا ہم میں سے ہر شخص کو چاہیے کہ ہم علم کی طرف توجہ دیں۔ حضرات گرامی، ایک اہم بات یہ بھی کہنا چاہوں گا، دعوت کے راستے میں دعوت کا ایک طریقہ یہ ہونا چاہیے، ادعو الی اللہ، ادعو الی اللہ، اللہ کی طرف بلانا چاہے میرے بھائیوں، اللہ کی طرف بلانا، کسی جماعت اور جمعیت کی طرف نہیں بلانا، اپنے نفس کی طرف نہیں بلانا، اپنے آپ کی طرف نہیں بلانا، اپنا تعارف نہیں کرنا، دین اسلام کی تعریف کرنا۔ یہ وہ دین اسلام کی تعریف پیش کرنے کی بات ہم کر رہے ہیں جو آج سے 1450 سال پہلے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اس دین کو لے کر آئے تھے، اس دین کی دعوت پیش کرنا میرے بھائی۔ آج کا دین نہیں، آج کا جو دین جس کے اندر بدعات بھی داخل ہیں، قبر پرستی بھی داخل ہے، آج کے دین کے اندر جو ہے لوگ جو ہے مختلف قسم صوفیت بھی داخل ہے، وحدت الوجود بھی داخل ہے، ہر طرح کی چیزیں داخل ہیں۔ حضرات گرامی، اگر اللہ کے بندوں کو اللہ کی طرف بلا رہے ہیں تو اللہ کی طرف بلائیے، اپنے کسی نفسیات کی طرف نہیں۔ آج کل دیکھیں گے دعوات کے اندر یہ کمی پائی جاتی ہے کہ دائی دعوت کی تعریف کرنے سے زیادہ، اللہ کی تعریف کرنے سے زیادہ، اللہ تعالیٰ کے بارے میں بتانے سے زیادہ اپنا تعارف، میں فلاں، میرا تعلق فلاں جگہ سے، میرے ہاتھ پر فلاں، اتنے لوگوں نے اسلام قبول کیا، میں جو ایسا ہوں، میں ویسا ہوں۔ نہیں میرے بھائیوں، آپ کا کام کیا ہے، آپ پہنچائیے، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، اے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ پر جو پیغام اتارا جا رہا ہے اسے آپ لوگوں تک پہنچائے، آپ کیا ہیں، کون ہے، وہ تعارف پیش کرنے کی ضرورت نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ کا تعریف اور اللہ تعالیٰ کا تعارف کرا دیجیے، وہ خود بخود مسئلے حل ہو جائیں گے۔ آج دعوتوں کے راستے میں جو رکاوٹیں آ رہی ہیں اس کا بڑا کارن یہ ہے کہ ہر شخص جو ہے یہ چاہتا ہے کہ میرا جو ہے نام ہو، میری تعریف ہو، دعوت کے راستے پر، دعوت کے نام پر، دعوت دین کے نام پر جو ہے مختلف جماعتیں اور جمعیتیں جو ہے آج کل جنم لے رہی ہیں، جس کی وجہ سے آج لوگ جو ہے کنفیوز ہو رہے ہیں، کس کی بات ہم مانیں، فلاں جمعیت کی مانیں، فلاں جماعت کی مانیں، فلاں لوگوں کی مانیں، ایک اللہ کی طرف بلائیں میرے بھائیوں، معاملہ ہی ختم ہو جائے گا۔ اور دوسری اہم بات یہ بتانا چاہوں گا میرے بھائیوں کہ دعوت کے لیے ضروری ہے کہ آپ کو قرآن مجید اور حدیث پر عبور حاصل ہو، قرآن مجید اور حدیث پر عبور حاصل ہو۔ آج کل دیکھیں گے میرے بھائیوں، آج کا نوجوان دعوت کا کام کرے گا، اسے جو ہے انجیل کی عبارتیں، بائبل کی عبارتیں یاد ہوں گی، اسے وید، رامائن، مہا بھارت کی سب چیزیں یاد ہوں گی، قرآن کی ایک آیت پڑھنے نہیں آئے گی اسے۔ یہ بہت بڑی کمی ہے میرے بھائیوں ہمارے دائیوں کے اندر۔ ہمیں چاہیے کہ ہم پہلے قرآن پڑھنا سیکھیں، احادیث پڑھنا سیکھیں، لوگوں کے سامنے قرآن اور حدیث جو ہے سب سے پہلے بیان کریں، تب چل کر ہماری دعوت جو ہے مؤثر ہوگی، ہمارے دعوت کے اندر جو ہے ایک اللہ تعالیٰ تاثیر دے گا۔ حضرات گرامی، آخری بات بتا کر میں اپنی بات کو ختم کروں گا۔ حضرات گرامی، دعوت جو ہے محبت اور اپنائیت سے کی جاتی ہے، چاہے آپ حفاظت دین کر رہے ہوں یا اشاعت اسلام کر رہے ہوں، دونوں کام جو ہے محبت سے ہونی چاہیے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کا قصہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر بیان فرمایا، حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ دو قیدی بھی داخل ہوئے، دو کافر تھے، اللہ اکبر، دونوں قیدی حضرت یوسف علیہ السلام کو بہت ہی نیک بلکہ فرشتہ صفت سمجھتے ہیں، دو خواب دیکھتے ہیں، جانتے ہیں مشہور واقعہ، خواب دیکھنے کے بعد کہتے ہیں کہ ہم آپ سے خواب کا جو ہے خواب کی تعبیر چاہتے ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام کیا کہتے ہیں، ما کان لنا ان نشرک باللہ، سبحان اللہ، حضرت یوسف علیہ السلام جیسے موقع دیتے ہیں فوراً دعوت دیتے ہیں، اور دعوت میں کیسے کہتے ہیں، ما کان لنا ان نشرک باللہ، ہمارے لیے مناسب نہیں کہ ہم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں،
کہنا کیا چاہیے تھا حضرت یوسف علیہ السلام کو کہ تمہارے لیے مناسب نہیں تھا، لیکن اپنائیت دیکھیے، محبت کیسے دیکھیے، چاہے آپ اپنے مسلمان بھائیوں کے درمیان اصلاح کا کام کر رہے ہوں یا غیروں کے درمیان آپ جو ہے اصلاح کا کام کرنے کے لیے جا رہے ہوں، محبت اور اپنائیت کی جو ہے زبان بولنا سیکھیے میرے بھائیوں. درش روی، درش مزاج، غصہ پن، ٹینشن اور اسی طرح سے مختلف جارحانہ جملہ کہنا، یہ دعوت کے لیے مؤثر نہیں میرے بھائیوں. اپنی زبان کو میٹھی رکھیے، ہمیشہ اچھا بولیے، میٹھا بولیے، یقیناً اللہ تعالیٰ آپ کی زبان کے اندر تاثیر بھی دے گا اور اللہ تعالیٰ آپ کی بات کو مؤثر اور پر اثر بھی بنائے گا. لہٰذا میرے بھائیوں، انہی باتوں پر میں اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ پروردگار ہمیں دعوت کے کام کے لیے اپنے آپ کو مکمل طریقے سے تیار کرنے کی نیک توفیق عطا فرما. پروردگار ہمیں اس ذمہ داری کو نبھانے کی نیک توفیق عطا فرما. پروردگار ہم سبوں پر رحم فرما. پروردگار ہماری خدمات کو قبول فرما. اللہم آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی النبی.